अस्सलामु अलैकुम। एक खूबसूरत दिन का आगाज़ अल्लाह के बहुत सारे शुक्र के साथ और आप सब के लिए दुआ प्यार और सलामती, मोहब्बत और रोशनी का एक सफ़र जिसका आगाज़ आपके साथ किया और आपका भरपूर मोहब्बत और ताउन मुझे हासिल है और मैं अपनी बात को हर रोज़ आगे बढ़ाती हूँ। इसी सिलसिले के साथ वॉकिंग विद प्रॉफिट रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बेहद दुरूद व सलाम और उनकी बात करना और फिर इत्तबाई रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करना, ये अल्लाह की तरफ से दिया गया एक खूबसूरत तोहफ़ा। तो कल हमने बात की पिछली वीडियो में सूरा अल माइदा के ऊपर। आज का मौजू है, आज हम बात करेंगे सूरा अल अनाम के ऊपर। सूरा अल अनाम क्या है, उसका नफ्स मज़मून क्या है, उसकी लवाज़मात, उसकी ख़ूबसूरती, उसको हम आज की वीडियो में मैं डिस्कस करूँगी। तो अनाम क्या है? अनाम अरबिक में माल मवेशियों को कहा जाता है। अगर उसके इजमाली तारुफ़ की बात करें तो सूरा अनाम 165 आयात और 20 रुकुआत पर मुश्तमिल तरतीब नुज़ूली, तरतीब तौक़ीफ़ी के लिहाज से सबसे पहली मक्की सूरत है, जिसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और मक्का के जो आखिरी दौर था उसी में तकरीबन ये नाजिल हुई, इसका ये नुज़ूल हुआ। तो जो माल मवेशी, इसकी वजह तस्मिया की अगर हम बात करें तो अनाम, इसको अनाम इसलिए कहा जाता है कि मुशरिकीन चूँकि उन्होंने अज्यूम कर लिया था कि जो उनके माल मवेशी हैं उनमें से कुछ हिस्सा उनके बुतों का भी है, तो कुछ को वो अपने लिए हलाल समझते थे और कुछ को खुद साख्ता हराम समझते थे। तो इन चीज़ों के ऊपर जो है सूरा अनाम डिस्कस करती है। आगे इसके नफ्स मज़मून की तरफ हम बढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि अल्लाह ताला इतनी खूबसूरती से अपने होने का, अपनी अज़मत और अपनी वहदानियत का इजहार करते हैं और ख़ूबसूरत अंदाज में इंसान को मुखातिब करते हुए अपने खालिक होने की निशानदही और कायनात में बिखरी हुई उसकी निशानियाँ जिसकी तरफ अल्लाह ताला इशारा करते हैं और इंसान को खलक़कुम मिन तीन, यानी कि मिट्टी से बनाए गए हैं और एक मुकर्रर मुद्दत के लिए बनाया गया है और वापस अल्लाह की तरफ लौटना है। इसकी जो तौजीहात हैं अल्लाह ताला ने सूरा अनाम में रखी। फिर उसके बाद अगर बात की जाए इसके दीगर मज़ामीन के ऊपर तो अल्लाह ताला अल्लाह ही है वो जो आपको व इन यमसस्कल्लाहु बिदुर्रिन फला काशिफ़ लहू इल्ला हुवा, अल्लाह इतनी खूबसूरती से ये बात करते हैं कि अल्लाह ही है आपका परवरदिगार, जो अगर कोई तकलीफ़ आप तक पहुंचती है तो कौन है जो उसे दूर करने वाला है, और उसके सिवा कोई नहीं है। और अगर कोई खैर आप तक पहुंचती है तो वही है जो आपको देने वाला है, उसके सिवा कोई नहीं है। तो ये एक खूबसूरत अंदाज़ हमें मिलता है और अल्लाह कहते हैं वहुवल काहिरु फौका इबादी। आप देखिए कि उसके मज़ामीन कितने खूबसूरत हैं जो आपको अल्लाह ताला ने पहुँचाए हैं। उसके बाद अगर आगे हम बढ़ते हैं तो अल्लाह इंसानी ज़िंदगी को और उसकी लवाज़मात को बयान करता है। अमल हयात दुनिया इल्ला लइबुम व लहव, आपकी दुनिया में आने के ऑब्जेक्टिव, अल्लाह कहते हैं कि आपकी जो ज़िंदगी है वो अगर आप उस पर फोकस करते हैं तो वो सिर्फ खेल तमाशों के अलावा कुछ नहीं है। एक्चुअली आपको अपने रब की वहदानियत का इकरार करना है, उसकी अज़मत को तस्लीम करना है और आपको बताना है। अल्लाह कहते हैं कि वाइंदहु मफ़ातिहुल गैब, अल्लाह ही के पास हैं वो चाबियाँ जो खैर की हैं और अल्लाह ही है जो कायनात के निज़ाम को चला रहा है। और जो ज़मीन का दाना ज़मीन के ऊपर गिरना और फिर उसकी तह में चले जाना और उससे एक तनावर दरख्त बनना, ये आपका रब ही है जो इस सब पर कादिर है। इसके अलावा सूरा अनाम जो है वो वालिदैन के एहतराम, उनकी अज़मत, उनकी इज़्ज़त की बात करती है और कायनात की हर एक चीज़ को डिस्क्राइब करते हुए आपको ये बताती है कि
اللہ کے سوا اس کا کوئی خالق نہیں ہے۔ کل سیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبۃ المکذبین۔ اللہ آپ سے مخاطب ہو کر یہ کہتے ہیں کہ آپ نکل جائیے دنیا کی سیر پر اور دیکھیے کہ مجھے جھٹلانے والوں کا جو انجام میں نے کیا وہ کیا ہے۔ اسی طرح انبیاء کا ایک تسلسل اور اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے کیا کہ وزکریا و یحییٰ و عیسیٰ و الیاس کل من الصالحین، یہ تمام انبیاء جو تھے یہ صالحین میں سے ہیں۔ اور پھر حضرت جو موسیٰ علیہ السلام ہے ان کا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اپنے فادر سے جو ہے مکالمہ ہے، اس ان کے جو باتیں ہیں انہوں نے جو پھر دیکھتے ہیں کہ فلما رأى الشمس بازغا قال هذا ربی، نو یہ میرا رب نہیں ہو سکتا جو چمکتا ہے اور اس کے بعد غائب ہو جاتا ہے۔ فلما رأى الشمس بازغة، پھر جب انہوں نے سورج کو دیکھا تو وہ یہ تو بند ہونے والی ختم ہونے والی چیزیں ہیں، یہ میرا رب کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اللہ کہتے ہیں کہ جو یہ مکالمہ انہوں نے دیکھا اور کیا اور اس کو سورہ نام کا حصہ بنایا اللہ تعالیٰ نے۔ پھر اگر ہم آگے بڑھتے ہیں اس کے مضامین کی طرف تو ہم دیکھتے ہیں کہ کتاب اللہ آپ کو یہ بتاتا ہے کہ کتاب اللہ ہی ہے جو آپ کو صحیح رہنمائی دیتا ہے، اور کائنات کی ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو اس سے باہر ہے، جس کے بارے میں یہ بات نہیں کرتا۔ اتنی خوبصورت آیات ہمیشہ میرے عائشہ پڑھتے تھے، وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ۔ یہ جو کتاب مبین ہے اس میں ایسی کوئی بھی چیز نہیں ہے کائنات کی جو اس میں ڈسکس نہ کی گئی ہو، جس کے بارے میں اس کے اندر آپ کو اسلوب نہ دیے گئے ہوں، خواہ اس کا تعلق آپ کی زمین سے ہے، سمندروں سے ہے، آسمان سے ہے۔ تو یہ سب چیزیں قرآن جو اپنا نفس مضمون رکھتا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو اپنے اللہ کی عظمت، اس کی عزت کا اقرار کرنا ہے اور ہر صورت میں کرنا ہے۔ اس کے بعد جب ہم دیکھتے ہیں کہ جو دیگر اقوام ہیں ان کے معبود، ان کے ساتھ ان کے بارے میں کیسے بات کریں، تو اللہ آپ کو یہ انڈیکیٹ کرتے ہیں وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، آپ ان کے خداؤں کو برا بھلا نہ کہیں جن کو اللہ کے سوا پکارتے ہیں۔ اگر آپ ایسا کریں گے تو وہ دشمنی میں تمہارے رب کو بھی، اس کے بارے میں بھی بری باتیں کریں گے جو آپ کو ناگوار گزریں گے۔ تو قرآن جو ہے یہ اتنا خوبصورت ہے، میں جب اس کو دیکھتی ہوں اس کی خوبصورتی کا اندازہ لگائے بغیر نہیں رہ سکتی۔ وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ۔ قرآن اللہ کی ایک خوبصورت کتاب جس کو اللہ نے نازل کیا، اور اللہ کہتے ہیں کہ آپ اس کی تابعداری کریں، پرہیزگاری کا راستہ اختیار کریں تاکہ آپ کے اوپر رحم کیا جائے۔ تو یہ سب جو چیزیں ہیں ہمیں اللہ کی طرف سے تحفے میں دی گئی ہیں۔ اپنے زندگیوں کو وقف کیجئے، لائیے اللہ کی طرف، وہ آپ کو خوبصورت دیکھنا چاہتا ہے، آپ کے ساتھ احسان چاہتا ہے، آپ کے معاملات میں خیر چاہتا ہے، آپ کو آگے بڑھتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے۔ تو ہر روز اس بات کا اظہار کیجئے، دیکھیے، پڑھیے، اس کی بات کیجیے، اللہ کی عظمت کا اظہار، اقرار اگر کوئی زبان کرتی ہے تو میں سمجھتی ہوں اس سے اچھی کوئی چیز نہیں ہو سکتی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ انشاءاللہ اگلی صورت، اس کا نفس مضمون، اس کے کیا موضوعات ہیں، اس میں کن چیزوں کو آپ کا رب آپ سے ڈسکس کر رہا ہے، اس کے بارے میں بات کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ، اس امید کے ساتھ کہ آپ ان سارے سیگمنٹس کو انجوائے کر رہے ہوں گے، اور ہمیشہ کوشش کی ہے کہ خیر اور آسانی سے بات کی جائے تاکہ سننے والے عام ذہنوں تک وہ بات پہنچے اور اچھی رسائی ہو، اور ممکن ہو کہ اپنے خالق سے ایک رشتہ استوار کیا جائے، جوڑا جائے، اس کی بات کی جائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی بات کی جائے۔ ہر دن کو روشن بنائیے اللہ کے حکم کے ساتھ، اللہ کی محبت کے ساتھ، اپنے لوگوں سے پیار کرتے ہوئے زندگی میں آگے بڑھیے۔ زندگی مختصر ہے، اللہ کہتے ہیں کہ ایک مقرر
مدت کے لیے آپ کو بھیجا گیا ہے اور پھر آپ کو واپسی کا راستہ اختیار کرنا ہے۔ تو اللہ کے رسول پر بہت سارا سلام، آپ کے اوپر سلامتی، ہمیشہ دعاؤں میں یاد رکھیے، خیر کی بات کیجیے، خیر کا پہلو تھامے رکھیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم۔